کسی بھی قسم کے قرآن و سنت کے متعلق مسائل کے حل اور تمام وظائف بالکل فری حاصل کرنے کے لیے ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اس بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ وظیفہ آن لائن چینل کی جانب سے تمام بہنوں اور بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو ہر مشکل، ہر پریشانی کا ایک روحانی توڑ بتاؤں گا۔ یہ ایک ایسا مجرب وظیفہ ہے، ایسا مجرب عمل ہے جو کہ راستے کے پتھروں کو بھی ہٹا دیتا ہے۔ ناظرین کرام، توکل انسان کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیتا۔ بہت سارے لوگ جو ہم سے روحانی وظائف کے بارے میں پوچھتے ہیں، ان میں زیادہ تر ایسے لوگ شامل ہوتے ہیں جنہیں مایوسی کا مرض ہوتا ہے، جو توکل بہت کم کرتے ہیں۔ ہم انہیں اکثر سمجھاتے ہیں کہ توکل ایسی قوت ہے جو انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے، وہ اس کو یقین ایمان دیتی ہے، اور وہ ہمیشہ اپنے ہر کام میں اللہ کریم کی طرف رجوع کرتا ہے۔ ایسے لوگوں کو پریشانیاں جو ہیں وہ پریشان نہیں کرتی۔ لہذا ہمارا مشاہدہ ہے کہ جو لوگ اپنے غلط نظریات اور کاموں کی وجہ سے لوگوں کے غلط رویوں کا سامنا کرتے ہیں، سب سے پہلے خود انہیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور غفور الرحیم سے مغفرت طلب کر کے راہ ہدایت کی دعا کرتے رہنے چاہیے۔ یہ عمل لگاتار ہے، جب تک سانس ہے اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے۔ محترم ناظرین کرام، جب عام زندگی میں لوگوں کی جانب سے تکالیف بڑھ جائیں، نوکری اور کاروبار میں رکاوٹیں ہوں، بیماریاں حملہ آور ہوتی رہیں، خوف دل میں بیٹھ جائے اور وسوسے آتے ہوں، بچوں کی شادیوں اور خوشیوں کو نظر بد سے بچانا ہو، یا امتحانات سر پر ہوں تو یکا یک پڑھائی سے دل اکتا جائے، یا کچھ یاد نہ رہتا ہو، ڈپریشن بڑھ جائے، عدالتوں میں خواری کا سامنا ہو، بدماش لوگ تنگ کرتے ہوں، تو ایسے ہر طرح کے سماجی اور جسمانی اور باطنی مسائل سے بچنے کے لیے 40 روز تک روزانہ 313 بار یہ دعا جو ہے آپ پڑھا کریں۔ یہ دعا آپ نے دل میں ہی پڑھنی ہے، اور اس کے اول آخر درود پاک جو ہے وہ 3 بار آپ ضرور پڑھیں۔ 40 روز کے بعد روزانہ یہ دعا جو ہے آپ 11 بار صبح پڑھ لیں، یا کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کو 3 بار پڑھ لیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی شیطان کی پھیلائی نحوسوں سے بچ جائیں گے اور روحانی قوتیں آپ کی حامی و نصیر ہوں گی۔ تو جو دعا ہے وہ آپ کی اسکرین کے اوپر بھی آ رہی ہوگی، میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ تو یہ دعا جو ہے یہ آپ روزانہ 313 بار 40 روز تک آپ یہ پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ یہ ہر مشکل کا ایک روحانی توڑ ہے، بڑا مجرب عمل ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اس عمل کو دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کا مسئلہ ہو اور آپ وظیفہ چاہتے ہوں تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہمارے فیس بک پیج پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ وسط أعادينا يا رسول الله.